سے پہلے گزشتہ دنوں دشمن ملک بھارت کی طرف سے وطن عزیز پاکستان کے سرحدی علاقوں پر رات کے اندھیرے میں بزدلوں کی طرف گٹیاں عمل اور جارحیت کا ناکام کوشش کو شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں، اور اپنی بہادر فوج اور پاک فضائیہ کے جانباز اور جرات مند جوانوں کو لاکھوں سلام پیش کرتا ہوں، جنہوں نے اپنی جانوں پر کھیل کر گٹیا اور نامرد دشمن کے عزم کو خاک میں ملا کر انہیں پسپندہ کر دیا اور دشمن کی منفی پروپیگنڈا اور جھوٹ کو دنیا کے سامنے آشکار کر دیا۔ جناب اسپیکر صاحب، آج ہم گوادر سے لے کر خیبر تک اور کراچی سے لے کر کشمیر تک ایک مضبوط اور طاقتور قوم بن کر اپنی بہادر افواج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آج قوم کا بچہ بچہ اپنی وطن کی دفاع اور زمین کی حفاظت کے لیے سیسہ پلائی دیوار بن کر ایک ساتھ دشمن کے مقابلے میں اپنی فوج کے ساتھ کھڑی ہیں۔ آج ہم کوئی بلوچ، کوئی پختون، کوئی پنجابی اور کوئی سندھی اور کوئی مہاجر اور کشمیری نہیں ہیں، ہم سب پاکستانی ہیں۔ جناب اسپیکر صاحب، ہماری تاریخ گواہ ہے، ہم نے لاکھوں جانوں کی قربانی دیکھ کر اس وطن کی آبیاری اور دفاع کی ہے، اور آج بھی ہم دشمن کو آنکھیں میں آنکھیں ملا کر سینہ تان کر اپنی وطن کی دفاع کی خاطر دشمن کو ہم نیست نابود کر دیں گے۔ ہم مسلمان ہیں، اپنی وطن کی دفاع ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ دشمن نے ہمیں لڑکار کر ہماری غیرت کو چھیڑا ہے، انشاءاللہ ہم دشمن کو منفی اور مظلوم عزم کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے۔ جناب اسپیکر صاحب، آج بلوچ اور بلوچ قوم کا ہر غیرت مند بیٹا اپنی وطن کی دفاع میں اپنی بہادر فوج کے ساتھ ہیں۔ آج ہم دشمن کو یہ باور کرانے کا وقت آ گیا ہے، اس کو کس قوم سے وابستہ پڑا ہے۔ انشاءاللہ یہ غیرت مند قوم اور غیور قوم اپنی بہادر افواج کے ساتھ مل کر دشمن کو نیست اور نابود کر دیں گے انشاءاللہ۔ جی شکریہ۔